السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. محترم ناظرين، حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نجات کیسے ملے گی؟ من نجات؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزیں بتائیں، اور ان تین چیزوں کا تعلق آج کے موجودہ حالات سے ہے. کرونا وائرس نامی بیماری میں دنیا کے 6.5 لاکھ سے زیادہ لوگ مبتلا ہو چکے ہیں، 1.25 لاکھ سے زیادہ لوگ ٹھیک بھی ہو چکے ہیں الحمدللہ، 28,000 سے اوپر لوگوں کی وفات بھی ہو چکی ہے اس کی وجہ سے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نسخہ اس بیماری سے یا اس قسم کے حالات سے مقابلہ کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نسخے بتائے ہیں ان پر ہمیں عمل کرنے کی ضرورت ہے. نمبر ایک، آپ نے فرمایا املک علیک لسانک، اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو، اپنی زبان کے مالک بن جاؤ. آج دیکھیں ان حالات میں زبان پر کنٹرول کیسے رکھنا ہے. دیکھیں لوگ طرح طرح کی افواہیں پھیلا رہے ہیں، خوف و ہراس میں مبتلا کرنے کا کام کر رہے ہیں، ڈرانے کا کام کر رہے ہیں کہ یہ بیماری ایسی ہے ویسی ہے، لوگوں کو بلا وجہ لوگ ڈرا رہے ہیں. جس کو ذرا سی بھی اس بیماری کے بارے میں نالج نہیں ہے، کسی طرح کی جانکاری نہیں ہے، وہ بھی لوگوں کو طرح طرح کے گیان بانٹ رہا ہے کہ یہ بیماری ایسی ہے اور ویسی ہے، اس طریقے کی ہے اور اس طریقے کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نسخہ بتایا، فرمایا اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو، اس زبان کا صحیح استعمال کرو، اور اس سے مارکیٹ میں، سماج میں، معاشرے میں افواہیں پھیلانے کا کام مت کرو. دوسرا جواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا، دوسرا نسخہ بتایا، وَلْيَسَعْكَ بَيْتُكَ، فرمایا اپنے گھر میں رہو. لاک ڈاؤن کا سلسلہ چل رہا، پوری دنیا تقریباً اپنے گھروں میں قید ہو چکی ہے، حکومتیں گھروں میں رہنے کے لیے طرح طرح کی ویڈیوز بنا کر، طرح طرح کی چیزیں بنا کر ہم اور آپ کے درمیان بیداری پیدا کر رہے ہیں کہ اپنے گھروں میں رہو. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے بتا دیا تھا، وَلْيَسَعْكَ بَيْتُكَ، فرمایا فارغ اوقات رہے، کوئی کام نہ رہے باہر، تو اسی صورت میں اپنے گھر میں قید رہو، بہت ساری بیماریوں سے، خرابیوں سے، پریشانیوں سے بچے رہو گے. آج حکومتیں بھی یہی کہہ رہی ہیں کہ بلا ضرورت گھر کے باہر مت جاؤ، گھر کے سامان کی ضرورت ہے باہر جاؤ، پھر گھر میں آ کر بند ہو جاؤ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پہلے یہ نسخہ بتا دیا تھا، لہٰذا آپ اپنے آپ کو اپنے گھر میں مقید کر کے رکھیں، عبادتیں کریں، آپ نفلی نمازیں پڑھیں، قرآن مجید کی تلاوت کریں، ذکر و اذکار کریں، استغفار کریں، اور بلا ضرورت گھر سے باہر مت جائیں. تیسرا اور آخری نسخہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، وَبْكِ عَلَى خَطِيئَتِكَ، فرمایا اپنے گناہوں پر رویا کرو. ہم سب گنہگار ہیں، ہم سب خطاکار ہیں، ہم سب سے غلطیاں اور گناہ ہو جاتے ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بیان کیا، فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا وَلَاكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ، فرمایا جب ہمارا عذاب آیا، ہماری طرف سے پریشانی آئی، تو ان لوگوں نے ہم سے گریہ وزاری کیوں نہیں کی، ہمارے سامنے یہ روئے کیوں نہیں، گڑگڑائے کیوں نہیں، ہمارے سامنے آنسو کیوں نہیں بہایا. تقریباً 4 مقامات پر اللہ نے اس طریقے کی چیزیں ذکر کی ہیں، ہم نے لوگوں پر مشکلات اس لیے ڈالی ہیں تاکہ وہ ہمارے سامنے روئیں. آپ اللہ کے سامنے روئیں، گڑگڑائیں، اپنے گناہوں پر معافی مانگیں، توبہ اور استغفار کریں، اپنی آنکھوں سے ندامت کے آنسو بہائیں، انشاءاللہ ہم سبھی کو اللہ اس مشکل سے، اس پریشانی سے نجات دے دے گا. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اس موجودہ حالات کے تعلق سے آپ کی یہ تین نسخے بڑی کارآمد ہیں، بڑے بہترین ہیں، اور پوری دنیا کو پیغام دیتے ہیں کہ دنیا والوں، افواہیں پھیلانے سے بچو، ڈرانے کا کام مت کرو، بلکہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرو، فارغ اوقات میں گھر پر رہو، بلا ضرورت گھر سے باہر مت نکلو، ورنہ یہ بیماری ممکن ہے کہ آپ کو بھی لگ جائے. اور تیسری چیز، ہم سبھی گنہگار ہیں، ہم سبھی کو رونے کی ضرورت ہے، گریہ وزاری کی ضرورت ہے، اللہ کے سامنے ندامت کے آنسو بہانے کی ضرورت ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سبھی کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے نسخوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہم سبھی کو اس بیماری سے، اس کرونا وائرس نامی خطرناک بیماری سے ہم سبھی کو اللہ محفوظ رکھے، اور ہر قسم کی پریشانیوں سے، بلاؤں سے، وباؤں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.